قضے انوار سے وابستگی مل جائے گی، داغ ماتم کھل اٹھیں گے روشنی مل جائے گی، مرکز انوار سے وابستگی مل جائے گی، داغ ماتم کھل اٹھیں گے روشنی مل جائے گی۔ کربلا میں اس لیے کرتا ہوں مرنے کی دعا، موت آتے ہی وہاں پر زندگی مل جائے گی۔ ایک سلام آواز سنو، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، ملا آیا ہوں خاک شفا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، ملا آیا ہوں خاک شفا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، بشکل کفن میں نے تربت کی خاطر، بشکل کفن میں نے تربت کی خاطر، خریدا ہے فرش عزا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے۔ ایک چلو آج سنا، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، محمد میرے گھر میں ہے ایک عزا خانہ جس میں، میرے گھر میں ہے ایک عزا خانہ جس میں، چلی آ رہی ہے ہوا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، جہنم جو جنت سے تبدیل کر لو، جہنم جو جنت سے تبدیل کر لو، یہ آتی ہے حور کی صدا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے۔ ایک صلوات سنو، اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد، ہے آسان یہاں سے خدا تک پہنچنا، ہے آسان یہاں سے خدا تک پہنچنا، کہ ملتی ہے حد خدا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے۔ ایک صلوات سے اور نماز، اللہم صلی اللہ محمد علی محمد، کریں کیوں نہ کعبہ یہاں آ کے سجدے، کرے کیوں نہ کعبہ یہاں آ کے سجدے، کہ پائی ہے اس نے بقا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، میں لایا ہوں خاک شفا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، میں ہاری ہوں تجھ سے فقط ایک تجھ سے، میں ہاری ہوں تجھ سے فقط ایک تجھ سے، یہ کہتی ہے اکثر قضا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے، تیری خاک نے میری قیمت گھٹا دی، تیری خاک نے میری قیمت گھٹا دی، بہشت بری نے کہا کربلا سے، ملی ہے غموں کی دوا کربلا سے۔ ایک صلوات سے نماز، اللہ